CTD سندھ کا قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہمراہ پشاور میں چھاپا کر عدم جماعت کا اہم رکن گرفتار کراچی منتقل کیا جا رہا ہے CTD ذرائع کے مطابق گرفتار ملزم کے دو ساتھی چند دن پہلے گھوٹکی میں مارے گئے تھے گرفتار ملزم بلوچستان میں دہشت گردی فرقہ وارانہ واردات میں ملوث تھا